السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. قتل حسین دراصل مرگ یزید ہے، قتل حسین دراصل مرگ یزید ہے، یعنی حضرت حسین کا قتل جو ہے یزید کی موت ہے. قتل حسین دراصل مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. بزرگوں، دوستوں اور عزیز طلبا، آج 10 محرم الحرام یعنی ان بے انتہا فضیلت والا دن ہے. یہ مبارک دن اللہ تعالی نے اس دنیا کو اسی دن پیدا فرمایا، اور قیامت بھی 10 محرم کو ہی آئے گی اور جمعہ کا دن ہوگا. گویا اللہ تبارک و تعالی نے درمیانہ زندگی میں انسان کی 10 محرم کو اس لیے لاتے ہیں کہ انسان قیامت کے دن کو یاد کر لے کہ ایک دن پھر دوبارہ 10 محرم آنے والا ہے، جبکہ اس پورے نظام کو تہو بالک کر دیا جائے گا، آسمان کے ستارے ٹوٹ کر گر جائیں گے، پہاڑ روئی کے گالوں کی طرح اڑتے پھریں گے، اور سمندر کی پانی کو آگ بنا دیا جائے گا، اور انسان کی عقل اپنا کوئی وجود نہیں رہے گا، اس کا وجود بالکل معمولی سا ہو جائے گا، اور یہ اپنے گناہوں کے بقدر پسینے میں اتنا ڈوبا ہوا ہوگا کہ اس کو اپنا ہوش نہیں رہے گا، اور سب کو اللہ کی بارگاہ کی طرف ہکا دیا جائے گا. بہرحال 10 محرم الحرام بڑی فضیلت والا دن ہے، اس لیے کہ اس مبارک دن میں بہت سارے ایسے کام دنیا میں انجام پائے جو اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے. ان کو میں نے گزشتہ جمعہ آپ کی خدمت میں عرض کر دیا تھا، اور یہ کہ 10 محرم میں پھر نواسائے رسول حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہوئی. ظاہر بات ہے اس ماہ محرم کی فضیلت پہلے ہی سے کم نہ تھی، لیکن حضرت حسین کا واقعہ اور سانحہ کربلا پیش آنے کے بعد اس ماہ کی اہمیت اور زیادہ ہوگی، اس لیے کہ حضرت حسین میرے اور آپ کے آقا سرور کونین تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے رخت جگر تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام ان دونوں بچوں سے بہت زیادہ پیار کرتے تھے، اور فرمایا کرتے تھے جو حسن و حسین کو دوست رکھتا ہے وہ مجھے دوست رکھتا ہے، اور جو ان سے نفرت کرتا ہے گویا وہ مجھ سے نفرت، اور جو ان کا دشمن ہے وہ میرا دشمن ہے، جو ان کو خوش رکھتا ہے وہ مجھے خوش رکھتا ہے. حضرت حسین چھوٹے بھائی اور حضرت حسن بڑے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کرتے تھے کہ حسن میرا بیٹا ہے اور حسین علی کا بیٹا ہے،
وہ اس لیے کہ حضرت حسن جو تھے وہ سر سے لے کر ناف تک نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مشابہ تھے، آپ کے کان، آپ کے ناک، آپ کی آنکھیں، آپ کے ہاتھ، آپ کا سینہ نانا پر تھا، اس لیے حضور فرمایا کرتے کہ حسن میرا بیٹا ہے اور باقی نیچے کا حصہ حضرت علی پر تھا، اور حضرت حسین کا سر سے لے کر ناف تک کا حصہ حضرت علی پر یعنی اپنے والد پر تھا، اس لیے اللہ کے نبی فرماتے کہ حسین علی کا بیٹا ہے، حالانکہ دونوں سے برابر پیار کرتے، اور نیچے کا باقی حصہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ تھا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام دونوں بچوں سے بے انتہا پیار کرتے تھے. ایک مرتبہ ام المؤمنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، میرے پاس ایک فرشتہ آنے والا ہے جو اس سے پہلے کبھی نہیں آیا، اب تم ایسا کرو کہ کسی کو اندر آنے مت دینا. ام المؤمنین حضرت ام سلمہ باہر کمرے کے باہر کھڑی ہو گئی تاکہ کسی کو اندر نہ جانے دیں. اتنے میں حضرت حسین بھاگے ہوئے آئے اور آپ نے اندر جانا چاہا، لیکن ام المؤمنین نے یہ کہہ کر روک دیا کہ ابا نے منع کیا ہے. وہ رونے لگے تو ام المؤمنین نے ان کو چھوڑ دیا کہ اچھے جاؤ اندر. ان کے پیچھے پیچھے وہ بھی گئی تو دیکھا حضور علیہ السلام اپنے نواسے کو اپنی گود میں اپنے سینے سے چپٹائے ہوئے رو رہے ہیں اور بہت زیادہ رو رہے ہیں. ام سلمہ نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری جان، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو، آپ کو کس چیز نے رلایا ہے؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا، اے ام سلمہ، ابھی میرے پاس فرشتہ آیا تھا اور اس نے اطلاع دی کہ آپ کے دونوں نواسے شہید کیے جائیں گے، ایک کو زہر دے کر مارا جائے گا اور دوسرے کو میدان کرب و بلا میں شہید کیا جائے گا. میں اس لیے رو رہا ہوں. بہرحال اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنے نواسوں سے اتنی محبت فرماتے، اس زمانے میں جبکہ پوتروں اور نواسوں اور بیٹوں سے محبت کرنا، پیار کرنا عیب سمجھا جاتا تھا. ایک یہودی آپ کی خدمت میں آیا تو آپ حضرت حسن کو پیار کر رہے تھے. اس یہودی نے کہا کہ آپ بھی بچوں سے پیار کرتے ہیں؟ آپ نے فرمایا، کیوں نہیں، جس کے دل میں رحم نہیں اس کو بچوں سے بھی پیار نہیں. یا یوں فرمایا کہ جو بچوں سے پیار نہیں کرتا اللہ تعالیٰ اس کے دل سے رحم کو نکال دیتے ہیں. اس یہودی نے کہا کہ مجھے اللہ نے 10 بیٹے دیے ہیں، میں نے آج تک کسی کو پیار نہیں کیا. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، یہ تمہاری کم نصیبی ہے کہ تم نے اپنی اولاد کو پیار نہیں دیا. بہرحال حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے دونوں نواسوں سے بھی اتنا پیار فرمایا کرتے ہیں. اور بعض احادیث میں آتا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنی بیوی مبارک یعنی نان مبارک یا گردن کے پاس لے آتے اور دیر تک اپنی ناخن کے گردن پر رکھتے، کانوں کے پاس. لوگ سمجھتے گویا آپ اپنے نواسے کو سونگ رہے ہیں. یہ پیار کا ایک طریقہ ہے ماں باپ کا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام بھی اسی طرح پیار فرماتے تھے. میرے دوستو، حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ساری کائنات کے لیے رحمت للعالمین بن کر آئے تھے. آپ نے ہر انسان کے لیے رحم اور ہمدردی کا جذبہ اور غم گساری کا جذبہ اور اسی طرح سے ہر انسان پر رحم کرنے کا معاملہ فرمایا اور ارشاد فرمایا کہ تم زمین والوں پر رحم کرو، اللہ تم پر رحم کرے گا. ظاہر بات ہے، جب آپ نے دشمنوں کو بھی معاف کر دیا اور دشمنوں سے بھی آپ نے ہمدردی کا اظہار فرمایا، آپ نے ارشاد فرمایا، جو تم سے کٹے تم اس کو جوڑو، جو تمہیں توڑے تم اس کو جوڑو، جو تم سے بھاگے تم اس کو پاؤ، اس کو پکڑو، جو تم سے قطع رحمی کرے تم اس سے صلہ رحمی کرو. جب دشمنوں کے بارے میں میرے اور آپ کے آقا کا یہ فرمان ہے تو بھلا لگتے جگر، نور نظر حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہما سے آپ کیوں نہ پیار فرماتے. یہ ایک مثال ہے زندہ دنیا کے انسانوں کے لیے. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مذاق میں دونوں بھائیوں کی کشتی کرائی، اور حضرت حسن بڑے بھی تھے اور مضبوط بھی، اور حضرت حسین چھوٹے بھی تھے اور ذرا کمزور بھی تھے. دونوں کشتی لڑ رہے تھے
پاس اور زور لگاؤ، اب کوئی اوپر کوئی نیچے، کوئی اوپر کوئی نیچے. تو حضرت فاطمہ نے کہا ابا جان، آپ حسینی کو کہہ رہے ہیں کہ اور زور لگاؤ، شاباش شاباش، حسن کو تو آپ فرما نہیں رہے. فرمایا کہ میں کیا کروں، جبرائیل بھی میرے ساتھ کھڑے ہیں، وہ بھی حسین کو ہی شاباش دے رہے ہیں، اس لیے میں بھی ان کو شاباش دے رہا ہوں. جن بچوں کی کشتیوں میں روح القدس جبرائیل علیہ السلام والسلام شریک ہوں، اور بچوں کے مقام کا کیا کہنا، اور بچوں کے مرتبے کا کیا کہنا، اور بچوں کے اللہ کے نزدیک عالی مقام ہونے میں کیا شبہ ہو سکتا ہے. ظاہر ہے کہ اللہ کے ان نیک اور سید الشہداء بندوں میں سے تھے کہ جن کی فضیلت ہم اور آپ بیان نہیں کر سکتے. ہمارے یہاں اگر کسی بزرگ کے کوئی بیٹے آ جائے تو ہم لوگ ان کے پیچھے بھاگے پھرتے ہیں، یہ تو فلا صاحب کے بیٹے ہیں. جب ہمارے شہر میں اگر غوث پاک کی نسل سے کوئی بزرگ آ جاتے ہیں تو ہم ان کے پیچھے بھاگے پھرتے ہیں کہ غوث پاک کے پوترے آئے ہیں، نواسے آئے ہیں، جی یہ فلا صاحب کے نواسے ہیں، یہ فلا صاحب کے نواسے ہیں، یہ فلا صاحب کے بیٹے ہیں. تو ان کی ہمارے یہاں اتنی قدر و منزلت، اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صاحبزادے یعنی آپ کے نواسوں کی تو اس سے بھی زیادہ قدر و منزلت ہونی چاہیے. بہت سارے لوگ جو خشک لوگ ہیں، جو اپنے آپ کو زیادہ تقویٰ اور پرہیزگاری کے نوالے میں دکھانا چاہتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ حضرت حسین پر آنسو بہانا یا ان کا تذکرہ کرنا کون سی بات ہے. لیکن میں کہتا ہوں کہ اگر بزرگوں کی اولاد سے ملنا بھی بزرگ عبادت ہے، اور کسی عالم دین کی صحبت میں بیٹھنا بھی عبادت ہے، تو یقیناً حضرت حسین کا ذکر بھی عبادت ہے. حضرت حسین کی یاد میں اور آپ پر جو ظلم ہوا اس کی یاد میں اگر ہماری آنکھوں سے جذبے کے ساتھ آنسو نکل آئے تو یقیناً یہ آنسو بھی ہماری نجات کا ذریعہ ہے. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، جو میری محبت میں اور میرے محبوب کی محبت میں اور میرے محبوب کے محبوب کی محبت میں جو آنسو نکلتے ہیں، وہ آنسوؤں کو اگر چہرے پر مل دیا جائے، لگا دیا جائے، تو اس چہرے پر کبھی دوزخ کی آگ نہیں لگے، دوزخ کی آگ نہیں لگے. تو میرے بھائیوں، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس دن آج کے دن یعنی شہید کیا گیا تھا. ظاہر بات ہے کہ 1400 سال سے زیادہ ہو چکے، 60 ہجری میں آپ کی شہادت ہوئی. ہمارے شہر میں اگر کوئی واقعہ پیش آ جاتا ہے تو اخبار میں کچھ آتا ہے، زبان پر کچھ ہوتا ہے، 2 دن کے بعد کچھ اور رپورٹ بنتی ہے، 4 دن کے بعد کچھ اور رپورٹ بنتی ہے، اور مہینے کے بعد کچھ اور اس کا نتیجہ نکلتا ہے. تو 1400 سال کے بعد اس وقت کیا حالات پیش آئے تھے اور آج ہم اس کو کس نظریے سے دیکھتے ہیں، یہ بہت مختلف بھی چیز ہے. یعنی جتنی زبان اتنی ہی باتیں، جتنے قلم اتنے ہی خیالات، جتنے قلم اتنی ہی تاریخیں. بہرحال اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ نواسا رسول پر ظلم ہوا اور آپ کو جبرن شہید کیا گیا. یقیناً آپ اس اعتبار سے مظلوم ہیں اور مظلوم کی فریاد اللہ تعالیٰ سنتے ہیں. میں اس سلسلے میں بات درج کروں گا. مجھے ایک اور واقعہ یاد آیا کہ حضور علیہ السلام گھر میں موجود ہیں، بچوں نے کہا کہ ابا جی ہم تو اونٹنی پر اونٹ پر سوار ہونا چاہتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بلائے، اپنے گھٹنے آپ نے زمین پر رکھ لیے اور ہاتھ آگے ہاتھ بھی زمین پر رکھ لیے، اور اپنی کمر کو فرمایا کہ لو آپ اونٹ پر بیٹھ جاؤ، سواری کر لو، اور اپنا رومال مبارک جو ہے وہ یہاں لگام کی طرح آپ نے باندھ کر ایسے پیچھے اور ان کو دے دیا کہ تم یہ لگام بھی پکڑ لو، اور پھر گھر میں ایسے پھرتے رہے جیسے اونٹ پھرتا ہے اور بچے آپ کی پیٹھ مبارک پر پھرتے رہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگئے اور انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سواری کتنی اچھی ہے، تو آپ نے فرمایا کہ سواری نہیں، سوار بھی کتنا اچھا ہے. اور جبرائیل علیہ السلام کو سلام آگئے اور کہا یا نبی اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو سلام فرماتے ہیں، بس آپ نے بہت سواری کرا دی، اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش میں ہے، اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ ان کو جتنا پیار آج دے رہے ہیں کل آپ کی امت ان کو شہید کرے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آتے ہیں. ایک مرتبہ اور ایسا ہوا کہ آپ اپنے دونوں بچوں کو، دونوں نواسوں کو دونوں کندھوں پر بٹھا کر باہر نکلے گھر سے، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو دیکھا، فرمایا کہ سبحان اللہ، کتنے
اچھی سواری ہے، تو فرمایا کہ عمر سواری تو اچھی ہے لیکن سوال اس سے بھی زیادہ اچھے ہیں، یعنی آپ نے ہر موقع پر اپنے نوازوں کی عزت افزائی فرمائی، عزت افزائی فرمائی۔ ایک مرتبہ گھر میں بیٹھے ہوئے دونوں گھٹنے ایسے کر دیے اور بچے کو کہا حضرت حسین کہ چلو پہاڑ کے اوپر چڑھو، اب وہ جو ہے پاؤں سے لے کر پنجوں سے اوپر گھٹنے پر آیا، گھٹنے سے آپ نے فرمایا اور اوپر آؤ اور اوپر آؤ، تو سینے پر آ گئے، پیر یہاں رکھ دیے، فرمایا کہ وہ میرا بیٹا پہاڑ پر چڑھ گیا ہے۔ ہم اپنے بچوں کو دنیا بھر کی بدل پر باتیں ادھر کی ادھر کی سب کہتے ہیں، لیکن میرے اپنے اور میرے اپنے ہمارے اور اپنے آقا کی بات، ہمارے اور اپنے آقا کی سنت اپنے اپنے بچوں کو ادا نہیں کرا۔ حضور علیہ السلام والسلام جس طرح بچوں سے پیار کرتے تھے، اسی طرح اپنے بچوں سے جس طرح پیار کرتے ہیں دوسرے بچوں کا، دوسرے کی اولادوں سے بھی اتنا ہی پیار کرتے ہیں۔ ایک مرتبہ ایک عورت آپ کی خدمت میں آئی کہ آپ میرے بچے پر گردن کر دیجئے، بچے کی طبیعت خراب ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو گود میں لے لیا اور اس کو پیار کیا اور پھر کو دم کر دی، اس کو اوپر پھونک ماری، دم کر دیا، اتنے میں بچے نے پیشاب کر دیا۔ وہ عورت گھبرا گئی، کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معافی معافی، میرے بچے نے آپ کو غلیظ کر دیا، گندا کر دیا، آپ کے کپڑے مبارک، آپ کا جسد مبارک ناپاک ہو گیا۔ فرمایا کہ نہیں نہیں نہیں، اس کو پہلے پیشاب کر لینے دو پھر بعد میں لینا۔ اس بچے نے پوری طرح میرے اور آپ کے آقا کے اوپر پیشاب کیا، پھر آپ نے اس بچے کو واپس۔ یہ مثال ہے اس بات کی کہ معصوموں سے پیار کرنا اللہ کے نبی کو بہت زیادہ پسند، اسی لیے فرمایا کرتے تھے کہ بچے جو ہے جنت کے باغوں کے پھول ہیں، بچے جنت کے باغوں کے پھول ہیں، جو ان سے پیار کرے گا اللہ اس کو پسند فرمائے۔ ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہیں باہر سے تشریف لا رہے تھے تو راستے میں دیکھا کہ حسین اور حسن دونوں دیگر بچوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مذاق فرمایا، وہی کھیلنا شروع کر دیا، آپ نے سڑک میں کھیلنا شروع کر دیا، فرمایا کہ پکڑو پکڑو، حسین ادھر جاتے ان کو کہتے کہ پکڑو، حسن ادھر جاتے تو فرماتے ان کو پکڑو، اور راستہ دے دیتے، پھر وہ چکر کاٹ کر پھر آتے کہ پکڑو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیر تک ان سے خوش ہوتے رہے۔ یہ مثالیں ہیں کہ انسان کو اپنی اولاد سے اس طرح رہنا چاہیے، اس طرح رہنا۔ بہرحال ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ آپ نے دیکھا کہ آپ کے دونوں نواسے دھوپ میں کھیل رہے ہیں، آپ جانتے ہیں کہ عرب کی دھوپ کتنی سخت ہوتی ہے، آپ نے حضرت علی کو آواز دی کہ جلدی آؤ، اور زور سے فرمایا میرے بچے دھوپ میں جل رہے ہیں، تم ان کو گھر لے کر فوراً واپس جاؤ، ان کو سائے میں رکھو، دھوپ میں رکھو گے تو ان کو تکلیف ہوگی۔ حضرت علی دونوں کا ہاتھ پکڑ کر گھر لے گئے، یعنی ان کو تھوڑی بھی تکلیف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گوارا نہیں تھی ان کے لیے۔ ایک مرتبہ رونے لگے تو آپ نے فرمایا فاطمہ کیا ہوا، میرا بیٹا کیوں رو رہا ہے؟ کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھوک سے رو رہا ہے، دونوں بچے بھوک سے رو رہے ہیں، گھر میں کچھ کھانے کے لیے نہیں ہے، دودھ بھی نہیں ہے اور بھی کچھ کھانے کی چیز نہیں ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لاؤ مجھے پکڑاؤ۔ حضرت حسن کو آپ نے دیا اور آپ نے اپنی زبان مبارک نکالی اور حضرت حسن کو جیسے چھوٹا بچہ ماں کا دودھ پیتا ہے اس طرح سے زبان چوسنے لگا، یہاں تک کہ حضرت حسن ہنسنے لگے، یعنی گویا پیٹ بھر گیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تھا۔ پھر فرمایا کہ حسین کو بھی لاؤ، اب حسین کو رائے، ان کے منہ میں بھی زبان تھی، وہ بھی چست رہے، یہاں تک کہ وہ بھی ہنسنے لگے، فرمایا کہ حسن حسین کا بھی پیٹ بھر گیا، آپ لے جاؤ۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے بچوں سے، اپنے نواسوں سے جی اتنی محبت فرماتے تھے، ہمیں بھی اپنے اولاد سے اتنی محبت کرنی چاہیے، لیکن اس محبت کو نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت کے دائرے میں رکھ کر ان کی تربیت کی انداز میں ہو، تاکہ وہ کل قیامت کے دن میرے اور آپ کے لیے، یعنی اور اب ماں باپ کے لیے جو ہے ذریعہ نجات بنے۔ میرے بزرگوں اور دوستوں، یہ محرم کا مہینہ اتنا مبارک مہینہ ہے، اس کے اندر جو ہے آج کا دن جو ہے، میں نے پچھلے جمعہ بھی عرض کیا تھا اور آج بھی
कि आज के दिन जो शख्स अपने घर वालों पर खाने पीने में वसात करेगा, यानी दिल खोल कर अच्छे से अच्छा खिलाएगा, तो अल्लाह तआला ने बताया उसके दस्तरखान को एक साल तक बरकत वाला बना देंगे और एक साल तक उनको खाने पीने की कोई दिक्कत नहीं रहे। इसलिए आज के दिन जो है घर वालों के लिए अच्छे से अच्छा बेहतर से बेहतर खाना पकाना चाहिए। अब रहा मसला ये कि जब हजरत हुसैन को कूफा वालों ने दावत दी और आप उनकी दावत पर मैदान कर्बला पहुंच गए और हालात ने आपको वहां पहुंचा दिया और चारों तरफ से जो है ये हालात बने कि यजीद की फौज जो है आपके लिए 70 नफूस के लिए 12,000 की फौज आई थी, 72 नफूस के लिए 12,000 की फौज आई और उन्होंने हजरत हुसैन का मुकाबला, भाई 72 आदमी कहाँ और 12,000 कहाँ, और ये 72,000 भी इसमें 30 आदमी घोड़े सवार और 40 आदमी बिल्कुल पैदल। जब दोनों तरफ से सफे तैयार हो गई तो इमाम हुसैन ने बहुत लंबा खुतबा दिया जिसको पूरा बयान करना जो है इतने कम वक्त में बड़ा मुश्किल है। उसमें आपने फरमाया कि ऐ लोगों, तुम्हें मालूम है कि मैं नवासा रसूल, मैं अली करम अल्लाह वजह का बेटा हूँ, मैं फातिमतुल ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का रक्त जिगर अनहा का रक्त जिगर हूँ। मेरे बारे में और हम दोनों भाइयों के बारे में मेरे नाना ने फरमाया था कि तुम जन्नत के नौजवानों के सरदार हो, तुम्हें ये भी मालूम है कि मैंने किसी को कत्ल नहीं किया है, तुम्हें ये भी मालूम है कि मैंने किसी पर जुल्म नहीं किया है, तुम्हें ये भी मालूम है कि मैंने किसी का हक नहीं मारा है और मैंने किसी पर ज़्यादती नहीं की है, तुम फिर क्यों मेरी जान के दुश्मन हो रहे हो, मुझे रास्ता दे दो ताकि मैं चला जाऊं और अपने बप्पे अजीत जो है नाना की कब्र पर गुजार लो, मदीने में गुजार लो, या फिर ये कि मक्कतुल मुकर्रमा में काबतुल्ला शरीफ में रहकर बाकी को गुजार लो। लेकिन यजीद की फौज ने कहा ये नहीं हो सकता, आप या तो यजीद को उसकी खिलाफत को तस्लीम कर लें और उसके हाथ पर आप बैत हो जाए, और या नहीं तो फिर जो है लड़ाई के लिए तैयार हो जाए। हजरत हुसैन ने फरमाया कि जो आदमी फिस्क व फुजूर में मुब्तला हो, जो आदमी शराब पीता हो, या जिसने जो है फिस्क व फुजूर का बाजार गर्म कर रखा हो और न कत्ल व क़िताल कर रहा हो, मैं ऐसे शख्स के हाथ पर बैत करके अपने हाथ को नापाक करना नहीं चाहता। इसलिए कि ये मिसाल बन जाएगी और कयामत तक आने वाले लोग कहेंगे कि हुसैन ने भी एक फिस्क व फुजूर और गुनाहगार आदमी के हाथ पर बैत की थी, इसलिए लोग आइंदा जो है गुनाहगारों को भी खलीफा बनाना शुरू कर देंगे। मैं इसलिए यजीद के हाथ पर बैत नहीं कर सकता। उन्होंने कहा कि हम आपको इस तरह जाने नहीं देंगे, अगर आप बैत नहीं करेंगे तो हम आपको और आपके जितने भी अहले खाना हैं, आपके साथ आने वाले जितने 72 नफूस है, हम सबको कत्ल कर देंगे। चुनाचे आपने जब देखा कि अब कोई गुंजाइश नहीं रही, समझाने के बावजूद भी जो है ये लोग किसी तरह से तैयार नहीं, तो हजरत हुसैन ने फरमाया कि अच्छा ठीक है, दो आदमी तुम्हारे यहाँ से आए और दो आदमी मेरे यहाँ से आए। चुनाचे दो आदमी उधर से आते तो इधर से आरबों का कायदा था लड़ाई का और दोनों तरफ से तलवारें चमकती, यहाँ तक के 50 आदमी शहीद हो गए, हजरत हुसैन के 50 आदमी शहीद हो गए और दुश्मनों की फौज के ढेर लग गए। उन 50 आदमियों ने इतने आदमियों को मारा कि उनकी फौज के लोगों को गिना भी नहीं जा सकता था। उनमें जो शिम्र था, जो सबसे बड़ा लाइन मरदूत था, उसने कहा कि अरे ऐसे तो ये हम सबको मार देंगे, इकट्ठे होकर हमला करो, इकट्ठे होकर हमला करो। तो सैयदना हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु मैदान में आ गए अपने साथियों के साथ। तारीख में लिखा है कि आप मेमना की तरफ यानी काने तरफ जब आप तलवार ऐसे घुमाते तो 40-40 आदमियों के सर कट्टर जो है जमीन पर जा गिरते, फिर इधर आते मैसरा की तरफ और फिर इधर 40-40 आदमियों के एक बार में सर कट जाते, और फिर कल्ब में आते यानी सामने वाली लाइन में फिर 40-40, 50-50 आदमियों के सर वहां कलम हो जाते। यहाँ तक कि कुछ ही देर में सैयदना हजरत हुसैन की तलवार से हजारों आदमी वासिले जहन्नम हो गए।
शिमर ने कहा अरे ऐसा कब तक होता रहेगा, ये जो है ये अली का बेटा है, सुजात और बादरी इसकी कुटी में पड़ी हुई है, ये किसी से डरने वाला नहीं है, तुम एक बार हमला करो। कहा ऐसा नहीं, 500 आदमी तीर बरसाओ। 500 आदमियों ने एक आदमी पर तीर बरसाए और तीर बरसाते बरसाते कत्ल करने वाले लोग आपके करीब पहुंच गए। जाहिर बात है इतने तीर जब एक बार आकर लगेंगे तो आदमी क्या कर सकता है। और चुनाते आपके करीब जो है पहुंच गए, आपने फरमाया अब जो है बिल्कुल आखिरी वक्त हो चुका है और जोर का वक्त है और तुम लोग मुझे नहीं छोड़ोगे, मुझे मालूम है, मुझे सिर्फ तुम इतनी मोहलत दो कि मैं दो रकात नमाज आखिरी अदा कर लूं और जोर की नमाज भी अदा कर लूं। शिमर ने कहा कि ठीक है आप अदा कर लो। आपने नियत बांधी, आपके चेहरे से, आपके हाथों से, आपके सीने से खून के फुव्वारे छूट रहे हैं, आपकी दाढ़ी मुबारक खून में तर है, आपका चेहरा खून से सुर्ख हो रहा है, लेकिन आप नियत बांधे अल्लाह की बारगाह में खड़े हैं। आपने बता दिया कि अगर कत्ल हो रहा है तो भी नमाज आप छोड़ नहीं सकते, आखिर वक्त तक नमाज का पढ़ना फर्ज है, किसी भी हालत में हो नमाज आप नहीं छोड़ सकते। हजरत हुसैन ने अपनी शहादत से बता दिया कि आप किसी भी हालत में नमाज के बगैर जिंदा नहीं रह सकते। नमाज मोमिन के लिए जान है, रूह है, मोमिन की रूह है। अगर मुसलमान की जिंदगी में नमाज नहीं तो उसका उसकी जिंदगी बेकार है। चुनाते आप जैसे ही सजदे में गए तो शिमर ने कहा अरे बढ़ो आगे और कत्ल कर लो, नौज़बिल्लाह। लेकिन कोई आगे नहीं, हजरत हुसैन का इतना रौब और दबदबा था कि कोई आपके आगे नहीं बढ़ सका। शिमर मलून आगे बढ़ा और उसने अपनी तलवार से आपके सर मुबारक को दस्तक से जिस्म से जुदा कर दिया और आप यूं सजदे की हालत में अल्लाह की बारगाह में। उन जालिमों ने यही तक जुल्म नहीं किया बल्कि आपकी लाश मुबारक पर, आपके जिस्म मुबारक पर घोड़े दौड़ाए, आपके जिस्म को कीमा कीमा कर दिया, हड्डियां भी पुर्जा पुर्जा हो गई, यहाँ तक के पहचान नहीं सकते थे कि हजरत हुसैन का चेहरा मुबारक की आपका जसद मुबारक कैसा था। अल्लाह ताला जब किसी को किसी के आंखों पर, किसी के कानों पर, किसी के दिल पर मोहर लगा देते तो ऐसा ही होता है। खत्म अल्लाह अला कुलूबिहिम व अला समिहिम व अला अबसारिहिम गिशावा। जब हम चाहते हैं तो हम इंसानों के दिलों पर और उनकी आंखों पर, उनके कानों पर मोहर लगा देते हैं, फिर वो समझने और सोचने की और देखने की कुव्वत उनसे खो जाती है। वो लोग हजरत हुसैन की दुश्मनी में इतने अंधे हो चुके थे कि उन्होंने आपको शहीद कर दिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और फिर ये कि आपके जिस्म मुबारक के जो बकिया जात थे उनको दफनाया गया और आपका सर मुबारक वहां से शाम ले जाया गया और वहां से जो है मिस्र लाया गया। बाद रिवायत में आता है कि मिस्र में आपका सर मुबारक दफन है और बकिया जिस्म का जो हिस्सा है वो इराक में। बहरहाल हजरत इमाम हुसैन या हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु, जाहिर बात है कि उन्होंने अपने वो अपनी जान जो है जोखों में न डालकर, अपनी जान को खतरे में न डालकर वो कह सकते थे कि मैं यजीद की बैत कर लेता हूँ और बकिया जिंदगी आराम से गुजारते। लेकिन उन्होंने दीन की खातिर, हक की खातिर, अल्लाह और उसके रसूल की खातिर ना हक को हक कहना गवारा नहीं किया, बातिल को हक कहना गवारा नहीं किया। उन्होंने कहा कि जो बातिल है वो बातिल है और जो हक है वो हक है, मैं कभी बातिल को हक नहीं कहूंगा, मैं कभी गलत को सही नहीं कहूंगा, मैं कभी झूठ को सच नहीं कहूंगा और अपनी जान नहीं बल्कि अपने बात तक नफूस की जान भी नहीं। ऐसे वाकयात हर जमाने में पेश आते हैं, लेकिन इस वाकये को इसलिए अहमियत हासिल है कि वाकया मेरे और आपके आका सरवरे कौनैन ताजदार मदीना अहमद मुस्तफा हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के नवासे का वाकया कि जिस नवासे से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी मोहब्बत फरमाई उस नवासे को भी इस उम्मत के खबीसों ने नहीं बख्शा। जब आदमी अपने नफ्स पर और अपनी ख्वाहिशात पर
اس کے پورا کرنے پر قادر ہو جاتا ہے تو اس کے سامنے حق اور حق کی چیزیں جو ہیں ہٹ جاتی ہیں اور وہ اندھا ہو جاتا ہے، بہرا ہو جاتا ہے، گونگا ہو جاتا ہے، اور پھر وہ کر گزرتا ہے جو اس کو نہیں کرنا چاہیے۔ بہرحال حضرت حسین شہید ہو گئے اور آپ کے گھر کی عورتوں کو خیموں سے باہر نکالا گیا، جو اہل بیت تھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کی عورتیں تھیں، اور ان کو ملک شام کے بازار سے ننگے سر گزارا گیا۔ یہ ایک بڑا دلدوز معاملہ ہے، کوئی بھی شریف آدمی اپنی عورتوں کو جو ہے ننگے سر بازار سے نہیں گزار سکتا، لیکن بہرحال یہ ایک حادثہ تھا، ایک سانحہ تھا جو اس مبارک گھرانے پر پیش آیا۔ قتل حسین دراصل مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، یہ تو علامہ اقبال کا شعر ہے، اور خواجہ الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ شاہست حسین، شاہست حسین، بادشاہست حسین، دی است حسین، دی بناست حسین، سردار نگار در دست یزید، حقا کے بنا لا الہ است حسین۔ یعنی حسین جو ہیں وہ دین ہیں، اور حسین نے دین کے اپنے خون سے دین کی اور اسلام کی بنیادوں کو مضبوط کیا ہے، اور انہوں نے اپنی جان دے کر اسلام کو، اسلام کی نشان ثانیہ یعنی اسلام کے درد کو، شجر اسلام کو آپ نے مضبوط بنایا ہے تاکہ قیامت تک جو ہے اس کے اندر کسی قسم کی کوئی کمزوری پیدا نہ ہو سکے۔ بہرحال ایک بات کہہ کر میں اس بات کو ختم کرتا ہوں اس واقعے کو، کہ جب آپ کی شہادت ہو گئی اور لوگ جو ہیں اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے، تو اللہ تعالی نے قدرت کی طرف سے انتظام فرمایا کہ جو لوگ آپ کی شہادت میں شریک تھے، آپ کو قتل کرنے کے در پہ تھے، ان لوگوں کو اللہ تعالی نے مختلف عذابات میں شامل کیا۔ ایک شخص پر یہ عذاب آیا کہ وہ اتنا حسین و جمیل تھا لیکن اس کا چہرہ بالکل کالا ہو گیا، توے کی طرح سیاہ بالکل۔ اس سے کہا کہ کیا ہوا، آپ اتنے خوبصورت تھے۔ کہا کہ جب رات میں سو جاتا ہوں تو دو آدمی آتے ہیں اور وہ مجھے جہنم کے دروازے پر لے جاتے ہیں، اور میرا چہرہ جو ہے وہ اس کے اندر دھکیل دیتے ہیں جہنم کے اندر، اور میں ساری رات جلتا رہتا ہوں یہاں تک کہ میرا چہرہ بالکل جل کر سیاہ ہو گیا۔ بہت سے لوگ اندھے ہو گئے، ان سے پوچھا کہ آپ اندھے کیسے ہو گئے؟ کہا کہ ہم نے خواب دیکھا ایک رات میں کہ حضور علیہ السلام بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کے دست مبارک میں سرمے کی سرائی ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ آپ بدبخت، تو بھی میرے نواسے کے اس میں شریک تھا، اور آپ وہ سرائی اس کی آنکھوں میں پھیر دیتے ہیں۔ جب صبح میں اٹھتا ہے تو اندھا اپنے آپ کو اندھا پاتا ہے۔ ایسے سینکڑوں ہزاروں آدمی اندھے ہو گئے۔ کوئی آدمی جو ہے اپنے آپ کو ایسا محسوس کرتا ہے کہ جیسے دوزخ میں جل رہا ہے، لوگ اس کے ہاتھ پر ہاتھ لگاتے تو کچھ بھی محسوس نہیں ہوتا، لیکن در حقیقت وہ جہنم کی زندہ ہے لیکن جہنم کی آگ میں چل رہا ہے۔ بہرحال اس قسم کے عذابات حضرت حسین کے دشمنوں پر اللہ تعالی نے دنیائی میں بھیج کر جو ہے وہ دکھا دیا کہ جو ہمارے نبی کے نواسے کا دشمن ہے وہ ہمارا بھی دشمن ہے، ہم اس کو نہیں بخشے۔ کشمیر میں ہمارے یہاں آزادی سے پہلے ایک بزم حسین منعقد تھی، تو ایک 14 سالہ نوجوان آیا اور اس نے ایک شعر پڑھا۔ وہ شعر کیا تھا؟ وہ شعر تھا کر معاملہ کو چھوڑ کر منقوط کو شمار، یعنی جن لفظوں پر نقطے نہیں ہیں ان کو چھوڑ دو اور جو نقطے والے حرف ہیں ان کو شمار کرو۔ تو ہاں اور سین میں تو نقطہ نہیں ہے، یا اور نون میں نقطہ ہے۔ ابجد حوض کے حساب سے جب شمار کرتے ہیں تو یا کا نمبر ہے وہ 10 ہے اور نون کا 50 ہے، تو 10 اور 50 کو ملا کر کتنا ہوا؟ 60۔ تو اس نوجوان نے کہا کہ کر معاملہ کو چھوڑ کر منقوط کو شمار، سن کربلا کا نکلے ہے نام حسین میں، یعنی نام حسین میں ہی سن کربلا کا نکل جائے گا، یعنی سن 60 ہجری میں حضرت حسین کی شہادت ہوئی۔ اور اس نوجوان نے یہ شعر پڑھا اور انتقال ہو گیا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں سے سچی محبت نصیب فرمائے، اور اہل بیت سے جن کا اللہ نے قرآن کریم میں ذکر فرمایا، ان سے محبت، ان سے تعلق، ان سے عقیدت، اور پھر جو یہ کہ ان کو مظلوم بنایا لوگوں نے، اور حالانکہ اللہ کے نزدیک ان کا رتبہ بہت بڑا ہے، ان کا مقام بہت اونچا ہے، اللہ کے نزدیک
کل جو ہے وہ سوفر ہوں گے اور کل جو ہے وہ سید الشہداء کہلائیں گے، اور ان کے ماننے والے، ان سے محبت کرنے والے بھی اللہ کے نزدیک سوفر ہوں گے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.